मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की कहानी का मौजू है बुद्धू मियाँ ने अकल लड़ाई। एक दिन बुद्धू मियाँ बिला मकसद सड़कें नाप रहे थे कि एक सिपाही उधर से गुजरा। उसने कांधे पर एक मटका उठाया हुआ था और खूब थका मांदा दिखाई दे रहा था। ऐ लड़के, ये घी से भरा हुआ मटका लेकर मेरे साथ चलो तो मैं तुम्हें उजरत में 3 पैसे दूंगा। सिपाही ने हट्टे कट्टे बुद्धू मियाँ को देखकर कहा। बुद्धू मियाँ को कभी इतने पैसे नहीं मिले थे। उन्होंने खुशी खुशी मटका उठाकर सर पर रख लिया और चल पड़े। साथ साथ उनका दिमाग भी चलने लगा। मैं कितना खुशकिस्मत हूँ, ये सिपाही मुझे पूरे 3 पैसे देगा। मैं इतनी बड़ी रकम कैसे इस्तेमाल करूँगा? मैं ऐसा करूँगा कि बाजार से एक मुर्गी खरीद लूँगा। वो बहुत से अंडे देगी, उनमें से चूजे निकलेंगे। मैं ये सारी मुर्गियां बेचकर एक भेड़ खरीद लूंगा। कुछ दिन बाद भेड़ बच्चे दे देगी तो मैं उन सबको फरोख्त करके गाय खरीद लूंगा। जब गाय बच्चे देगी तो मैं उन सबको बेचकर भैंस खरीदूंगा। भैंस और उसके बच्चे बेचकर मैं एक घोड़ा खरीदूंगा। जब मैं घोड़े पर बैठकर शान से सैर करूंगा तो पूरे गांव की लड़कियां एक दूसरे को कुहनियां मार मार कर कहेंगी, वो देखो बुद्धू घोड़े पर बैठा कितना शानदार लग रहा है। मैं इनमें से सबसे दौलतमंद लड़की से शादी करूंगा और मेरे 4-5 बच्चे होंगे। जब वो गोल मटोल से बच्चे मेरे पास आएंगे तो मैं सर थोड़ा सा नीचा करके उनको चूम लूंगा। बुद्धू मियाँ ने बेख्याली में सर नीचा करके बच्चे को चूमने का एक्शन बनाया और धड़ाम से उनके सर पर रखा हुआ घी का मटका जमीन पर गिरा और टूट गया। सिपाही गुस्से से दीवाना हो गया। बदमाश, ये घी मैं राजा के लिए लेके जा रहा था। अब मेरे साथ चलो, राजा तुम्हें वाकई ही सजा देगा। सिपाही बुद्धू मियाँ को लेकर चल पड़ा। वो कुछ ही आगे गए थे कि देखा कि सामने से एक खच्चर दौड़ा आ रहा है और पीछे पीछे एक नबीना चलता हुआ दौड़ा आ रहा है। मेरा खच्चर भाग गया है, कोई इसे 2 डंडे मारे ताकि ये रुक जाए। ये सुनते ही बुद्धू ने अपनी लाठी उठाई और खींचकर एक लाठी खच्चर के सर पर मारी। खच्चर मरकर गिर गया। नबीना रोने लगा, तुमने मेरा खच्चर मार डाला है। मैं तुम्हें राजा के पास लेकर जाऊंगा और सजा दिलवाऊंगा। तीनों राजा के दरबार की तरफ चल पड़े। रास्ते में एक झोंपड़ी आई जिसके बाहर एक बहुत बूढ़ा आदमी और औरत बैठे थे। ये तीनों भी उनके साथ बैठकर आराम करने लगे। सिपाही और नबीने ने बूढ़े और बुढ़िया को कहा, तुम जानते हो ये कौन है? ये बुद्धू है। बुढ़िया को बुद्धू मियाँ का मजाक उड़ाने की सूझी। कहने लगी, बुद्धू मियाँ, ये बताओ कि हनुमान ने रावण की लंका कैसे ढाई थी और कैसे 10 सरों वाले रावण को मारा था। देखो बुढ़िया, मुझे तंग मत करो। क्या तुम देख नहीं रही हो कि मैं कितनी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हूँ? बुद्धू मियाँ चिढ़कर बोले। लेकिन बुढ़िया उसे चिढ़ाने वाले अंदाज में ये सवाल पूछती रही। तंग आकर बुद्धू मियाँ ने कहा, देखो सिपाही, देखो नबीने, तुम गवाह रहना। ये औरत ये जानना चाहती है कि लंका कैसे ढाई गई थी और रावण कैसे मरा था। मैं उसे बताने की बजाय दिखा देता हूँ, वरना ये मेरी बात का यकीन नहीं करेगी और मजाक उड़ाएगी। ये कहकर बुद्धू मियाँ ने दीवार से लगी कुल्हाड़ी उठाई और एक वार में बूढ़े का सर तन से जुदा कर दिया। 10 सरों वाला रावण ऐसे मरा था। उसके बाद उसने चूल्हे से जलती लकड़ियां उठाकर घास की बनी हुई झोंपड़ी को आग लगा दी। हनुमान ने लंका ऐसे आग लगाकर ढाई थी। औरत को बहुत गुस्सा आया। वो कहने लगी, मैं तुम्हें राजा के पास लेकर जाऊंगी और तुम्हें फांसी दिलवाऊंगी। तीनों बुद्धू मियाँ को पकड़कर राजा के दरबार की तरफ चले। रास्ते में एक तेल फरोश की दुकान दिखाई दी। देखो मेरे बालों का क्या हाल हुआ है। मैं इस हुलिये में राजा के पास नहीं जा सकता। मैं बालों में तेल लगाता हूँ ताकि कुछ बेहतर लगूं। बुद्धू मियाँ वहीं बैठ गए। सिपाही ने इजाजत दे दी और बुद्धू मियाँ दुकान के अंदर चले गए। दीवारों पर हर तरफ तेल के मटके और मर्तबान रखे हुए थे। बुद्धू मियाँ ने दुकान पर बैठी तेलन से कहा, माँ जी, मुझे 3 कोड़ियों का तेल दे दो, और हाथ आगे फैला दिया। तेलन ने एक डोई से तेल निकाला और बुद्धू मियाँ के हाथ पर डालने लगी। बुद्धू मियाँ ने पंजा खोल दिया और तेल उंगलियों के बीच से नीचे फर्श पर गिर गया। तेलन ने बुद्धू मियाँ को उदास देखकर उसकी दिल दही की कोशिश की। ओ लड़के, आज तो तुम्हारा खुशकिस्मत दिन है। जमीन पर तेल का गिरना तो बहुत खुशकिस्मती की बात है। तुम किसी बड़ी मुसीबत से बचने वाले हो। ये सुनकर बुद्धू मियाँ का दिमाग चलने लगा। मैंने थोड़ा सा तेल जमीन पर गिराया और ये मुझे बड़ी मुसीबत से बचा लेगा।
تو میں ایسا کرتا ہوں کہ اس عورت کے احسان کا بدلہ چکاتا ہوں تاکہ یہ بھی مصیبت سے بچ جائے۔ یہ سوچ کر بدھو میاں نے ڈنڈا اٹھایا اور دکان میں سارے مٹکے توڑ دیے تاکہ ان میں موجود تیل بہہ کر زمین پر گر جائے۔ تیلن غصے سے لال پیلی ہو گئی، کہنے لگی تم نے تو میرا اتنا زیادہ نقصان کیا ہے، میں تمہیں راجا کے پاس لے جاؤں گی اور سزا دلواؤں گی۔ چاروں بدھو میاں کو لے کر راجا کے دربار کی طرف چل پڑے۔ مقدمہ راجا کی عدالت میں لگا۔ سب سے پہلے سپاہی نے اپنا مقدمہ پیش کیا۔ میں نے اس شخص کو شاہی متبہ کے لیے 5 روپے کا گھی اٹھا کر چلنے کی مزدوری دی تھی، لیکن اس نے گلی میں گھی گرا کر خاک میں ملا دیا۔ راجا نے بدھو میاں سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ میرا نام بدھو میاں ہے۔ اگر راجا مجھے اجازت دے تو میں اپنے مقدمے کی سچائی سامنے رکھ دوں۔ راجا نے بدھو میاں کو بولنے کی اجازت دے دی۔ میں نے سپاہی کی مزدوری 3 پیسے کی اجرت کے بدلے قبول کی۔ میں راستے میں یہ سوچنے لگا کہ اس بڑی رقم کو کیسے خرچ کروں گا۔ میں ایسا کروں گا کہ بازار سے ایک مرغی خرید لوں گا، وہ بہت سے انڈے دے گی، ان میں سے چوزے نکلیں گے، میں ساری مرغیاں بیچ کر ایک بھیڑ خرید لوں گا۔ کچھ دن بعد بھیڑ بچے دے تو میں ان سب کو فروخت کر کے گائے خرید لوں گا، جب گائے بچے دے گی تو میں ان سب کو بیچ کر بھینس خریدوں گا، بھینس اور اس کے بچے بیچ کر میں ایک گھوڑا خریدوں گا۔ میں گاؤں کی سب سے دولت مند لڑکی سے شادی کروں گا اور میرے 4-5 بچے ہوں گے۔ جب میں نے ان بچوں کو تھپکی دینے کے لیے اپنا سر نیچے کیا تو گھی کا مٹکا نیچے گر گیا، لیکن میرا اتنا زیادہ مال و دولت کا نقصان ہونے کے باوجود کیا مجھے ہی مجرم قرار دے دیا جائے گا؟ راجا یہ سن کر سمجھ گیا کہ بدھو میاں واقعی بدھو ہیں۔ وہ ہنسنے لگا۔ وہ سپاہی سے کہنے لگا کہ دیکھو 3 پیسوں کی خاطر اس غریب کی تمام مرغیاں، بھیڑ بکریاں، گائے بھینسیں اور بال بچے جاتے رہے، جبکہ تم نے کل 5 روپے گنوائے ہیں، اس کو معاف کیا جاتا ہے۔ راجا نے اگلے مدعی کو بولنے کا کہا۔ نبینا آگے بڑھا اور کہنے لگا کہ میں نے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، مگر اس نے میرے خچر کو ڈنڈا مار کر مار ڈالا ہے۔ کیا تم نے اس کے خچر کو مارا ہے؟ راجا نے پوچھا۔ ہاں میں نے ایسا کیا، اس نے مجھ سے بار بار چلا کر درخواست کی تھی کہ میں اس کے خچر کو ڈنڈا ماروں، بلکہ اس نے تو 2 ڈنڈے مارنے کو کہا تھا، میں نے تو پھر صرف 1 ہی مارا تھا۔ سپاہی: کیا بدھو درست کہہ رہا ہے؟ راجا نے پوچھا۔ ہاں یہ درست کہہ رہا ہے، راجا نے فیصلہ سنایا۔ یہ نبینے کے اپنے کہنے پر ہوا ہے، اسے جھوٹا مقدمہ کرنے پر 5 کوڑے مار کر باہر نکال دیا جائے۔ اس کے بعد بڑھیا کی باری آئی، جس کی جھونپڑی بدھو میاں نے جلا ڈالی تھی۔ اے راجا، اس شخص نے میرے شوہر کا سر کاٹ ڈالا اور میرا گھر جلا دیا، مجھے انصاف دو۔ راجا نے پوچھا، کیا یہ بڑھیا ٹھیک کہہ رہی ہے؟ بدھو میاں نے جواب دیا، یہ درست ہے، لیکن اس نے مجھے بار بار کہا تھا کہ اسے بتاؤں کہ کیسے راون کا سر کاٹا گیا تھا اور لنکا کو فتح کیا گیا تھا۔ میں نے تو صرف اس کی بات مانی ہے، کیا اس نے ایسا نہیں کہا تھا؟ بڑھیا کو ماننا پڑا کہ ایسا ہی ہوا تھا۔ بدھو میاں بولے، میں نے سوچا کہ اسے بتانے کی بجائے دکھا دیا جائے، کیونکہ کانوں سنی گئی بات میں اتنا اثر نہیں ہوتا جتنا آنکھوں دیکھی کا ہوتا ہے۔ راجا نے فیصلہ سنایا، بدھو کا کوئی قصور نہیں، جو تم نے کہا تھا اس نے وہی کیا۔ آئندہ کسی سے کوئی فرمائش کرتے ہوئے محتاط رہنا، میرے نوکر تمہیں نیا گھر دے دیں گے۔ آخر میں تیلن نے اپنا مقدمہ پیش کیا کہ بدھو میاں نے اس کے تیل کے سارے برتن توڑ کر تیل بہا دیا ہے۔ راجا نے بدھو میاں سے پوچھا کہ کیا انہوں نے ایسا کیا ہے، تو بدھو میاں نے اقرار کیا۔ راجا نے پوچھا، تم نے ایسا کام کیوں کیا؟ بدھو میاں بولے، میں اس کی دکان میں 3 کوڑیوں کے تیل خریدنے گیا تھا تاکہ شاہی دربار میں آنے سے پہلے اپنا حلیہ درست کر لوں، لیکن تیل میری انگلیوں کے بیچ سے زمین پر گر گیا۔ اس عورت نے مجھے کہا کہ تیل زمین پر گرنا اچھی قسمت کا شگن ہے۔ میں نے سوچا کہ اگر تھوڑا سا تیل گرنے سے میں خوش قسمت ہو جاؤں گا تو کیوں نہ دکان کا سارا تیل گرا کر خود کو اور اسے اور سب کو خوش قسمت بنا دیا جائے۔ اس لیے میں نے اس کی اور اپنی خاطر سارا تیل گرا دیا۔ راجا نے فیصلہ سنایا، اے عورت، تمہیں پتہ چل گیا تھا کہ یہ واقعی عقل کا پورا ہے اور تمہیں اپنی زبان پر قابو رکھنا چاہیے تھا۔ یہ واضح ہے کہ اس نے تمہاری باتوں سے یہ سمجھا کہ تم اس کے لیے اپنی قسمت بہتر نہیں کر پا رہی ہو، کہ تم میں اتنی طاقت نہیں کہ تیل کے مٹکے توڑ سکو، اس لیے اس نے تمہاری خاطر توڑ دیے، اصل قصوروار تم ہو۔ راجا نے بدھو میاں کو بری کر دیا۔ بدھو میاں گھر واپس گئے اور اپنی اماں کو سارا قصہ سنایا۔ اماں نے اپنا سر پکڑ لیا اور کہنے لگی، بدھو میاں ہر کام الٹا کرتا ہے، یہ خدا کی مہربانی ہے کہ اسے سیدھا کر کے بچا لیتا ہے۔